ناظرین عوامی نیوز پارا اواں کے کیم بریک نیوز ڈیندا ہلوں تو اسلام آباد نیوپارک اپارٹمنٹ کیس اڳوڻي صدر آصف علی زرداری جی گرفتاری کا اڳ ضمانت منظور کئی ہے. ہائی کورٹ میں 5 لکھ روپئے کے مچلکن کے عوض ضمانت منظور کرے ورتی ہے. ہائی کورٹ نیب کے نوٹس جاری کردے جواب گھری ورتو ہے. ناظرین عوامی نیوز پارا اواں کے کیم بریک نیوز ڈیندا ہلوں تو اسلام آباد نیوپارک اپارٹمنٹ کیس اڳوڻي صدر آصف علی زرداری جی گرفتاری کا اڳ ضمانت منظور کئی ہے. ہائی کورٹ میں 5 لکھ روپئے کے مچلکن کے عوض ضمانت منظور کرے ورتی ہے. ہائی کورٹ نیب کے نوٹس جاری کردے جواب گھری ورتو ہے.